अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन फाइनली एंडी पाइक्रॉफ्ट जो मैच रेफरी हैं एशिया कप 2025 टी20 एशिया कप 2025 जो कि इस वक्त दुबई में जारी है, उसके मैच रेफरी एंडी पाइक्रॉफ्ट ने बाकायदा तौर पर माजरत की है पाकिस्तानी हुकाम के साथ। इसकी एक ऑफिशियल वीडियो भी रिलीज़ की है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, जिसमें दिखाया गया है कि पाकिस्तानी कप्तान बैठे हैं, मैनेजर बैठे हैं और कोच बैठे हैं और एंडी पाइक्रॉफ्ट के साथ। और वो जो है उन्होंने बाकायदा जो 14 सितंबर को पाक भारत मैच जो हुआ था उसमें जो इंसिडेंट हुआ आप सबको मालूम है, उसके ऊपर माजरत की है। और उन्होंने रीज़न जो दी है वो उन्होंने कहा कि ये मिस कम्युनिकेशन हुई थी जिसकी वजह से ये सारा एपिसोड हुआ एंड ही इज़ सॉरी फॉर दैट। उसके बाद उससे पहले एक बड़ी अहम नशिस्त चल रही थी लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम पीसीबी के हेड क्वार्टर में, जिसमें मोहसिन नकवी साहब उसको हेड कर मतलब बैठे हुए थे, रमीज़ राजा साहब थे, आकिब जावेद साहब थे, नजम सेठी और आमिर मीर जो कि ऑफिशियल स्पोक्समैन भी हैं पीसीबी के इस वक्त, वो बैठे थे। और वहाँ पे ये डिस्कस हुआ कि जी अगर एंडी पाइक्रॉफ्ट को आईसीसी इस मैच से हटाती नहीं है और अगर वो माफ़ी मांग लेते हैं तो फिर हम आज बाकायदा मैच खेलने की इजाज़त दे देंगे यूएई के साथ, जो कि यूएई के साथ मैच आज होना था। 7:30 बजे शुरू होना था, टीम होटल से निकल रही थी, सामान बसों में रखा जा चुका हुआ था, लेकिन पाकिस्तान से मोहसिन नकवी साहब ने पैगाम दिया कि जी टीम को बोलें कि वो वापस होटल में चले जाए, अपने कमरों में चले जाए। अभी तक यही फैसला है हमारा कि पाकिस्तान टीम नहीं खेलेगी। और उसके दौरान ही शायद ये डेवलपमेंट हो गई कि एंडी पाइक्रॉफ्ट ने कहा कि वो अपोलोजाइज़ करते हैं और वो चले गए और इजाज़त दे दी। और फिर तकरीबन पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 6:37 पर शाम को मोहसिन नकवी साहब ने बाकायदा एक्स फोरम पे ट्वीट किया कि वी हैव आस्क्ड द पाकिस्तान टीम टू डिपार्ट फॉर द दुबई क्रिकेट स्टेडियम, फर्दर डिटेल्स टू फॉलो। तो इसका मतलब है कि एंडी पाइक्रॉफ्ट ने उनको कंसेंट दे दी थी, उसके बाद उनको जाने की इजाज़त दे दी कि जाएं वो ग्राउंड में जाके खेलें, लेकिन इस पूरे एपिसोड की वजह से मैच में ताख़ीर हुई। अब दिलचस्प बात नाज़रीन ये है कि एंडी पाइक्रॉफ्ट ने तो कह दिया कि जी मिसकम्युनिकेशन हुई। अब इसमें 2-3 सवालात हैं कि ये एंडी पाइक्रॉफ्ट का अपने तौर पर डिसीजन तो हो नहीं सकता, और अगर इंडियन क्रिकेटर ने कैप्टन ने वहाँ पर खड़े होकर ये कहा तो वो भी एक गलत बात थी, और एंडी पाइक्रॉफ्ट को उसको शटअप कॉल देनी चाहिए थी कि ये बेसिकली कोई रूल्स या रेगुलेशंस नहीं है कि हर मैच से पहले कैप्टन ने हाथ मिलाना है, लेकिन ये एथिक्स हैं, ये स्पोर्ट्समैनशिप है, ये एक बंदे का मॉरल कैरेक्टर दिखाता है कि वो किस किस्म का शख्स है। वो एक 11 लोगों की टीम लेकर मैदान में उतरेगा, लेकिन उसका कैरेक्टर क्या है। तो ये बातें बेसिकली एंडी पाइक्रॉफ्ट को मैच रेफरी के नाते जो है करनी चाहिए थी। और अगर इसके बरक्स ये भारतीय हुकूमत का हुक्म था कि जनाब अपने कैप्टन को ये हदायत दी गई थी कि जी आपने अगर जो भी टॉस के बाद पाकिस्तानी कप्तान के साथ हाथ नहीं मिलाना और उसके बाद मैच ख़त्म होने के बाद भी शेक हैंड नहीं करना, तो ये एक इंतहाई अफसोसनाक है। मैं समझता हूँ कि इस हवाले से अगर ये ऑफिशियल है तो भारत को तो शर्म से डूब मरना चाहिए कि क्रिकेट जो है वो आपकी टीम बेसिकली आपके इंडिया के लोगों का करैक्टर दिखा रही है कि क्या करैक्टर है। अगर यही करैक्टर है हिंदुस्तान की आवाम का कि जनाब मार खाई है जंग में पाकिस्तान से, तो जब खेल के मैदान में उतरेंगे तो हाथ नहीं मिलाएंगे, तो मतलब लानती भेजी जा सकती है मोदी सरकार पर और ऐसे लोगों पर। मुझे याद है ये अर्नाब गोस्वामी चीख रहा था अपने प्लेयर्स का नाम लेकर के, ओ तुम लोग इतना पैसा बनाते हो, एडवर्टाइजमेंट से इतना पैसा बनाते हो, क्या है अगर ये मैच नहीं खेलोगे, तुम्हें नहीं मालूम पाकिस्तान ने भारत के साथ क्या किया है। तो भाई एक तो ये है कि अर्नाब गोस्वामी का इतना चीखने से ये तो कंफर्म हो गया कि भारत को बहुत बुरी तरह मारा है, जो कि अभी तक वो मानता नहीं है, क्लेम यही करता है कि नहीं कुछ नहीं हुआ। अब तो सदर डोनाल्ड ट्रंप कुछ 35 दफ़ा से ज़्यादा कह चुके हुए हैं कि पाकिस्तान ने इंडिया के 6 जहाज़ गिराए, जिसमें से 3 या 4 तो कम से कम राफेल तैयारे हैं। तो ये एक ये डेवलपमेंट है। दूसरा, पाकिस्तान के अंदर से भी मोहसिन नकवी साहब पे भी तनकीद की जा रही है कि जनाब अगर एंडी पाइक्रॉफ्ट को आईसीसी ने नहीं हटाया था तो आपको मैच नहीं खेलना चाहिए था, आपको एशिया कप से बायकॉट करके वापस आ जाना चाहिए था।
میرا اس میں ذاتی یہ خیال ہے کہ آپ کو اگر اینڈی پائیکرافٹ نے باقاعدہ طور پر اپولوجائز کر لیا ہے، نو میٹر وٹ کہ انڈین ٹیم نے اپولوجائز کیا ہے کہ نہیں کیا، وہ تو چلیں میں نے اس پہ کہہ دیا کہ اگر وہ حکومت کی طرف سے تھا تو وہ لعنت ہے بھارتی حکومت کے اوپر، نریندر مودی کے اوپر، کہ تم اتنا ہی گھٹیا پن پہ اتر آئے ہو کہ میچ کرکٹ گراؤنڈ میں تمہیں ہاتھ ملاتے ہوئے جو ہے شرم آ رہی ہے، تو تمہیں شرم کرنی چاہیے. لیکن اگر تو یہ ایک آئی سی سی کی طرف سے پریشر تھا کہ جی آپ نہیں کھیلیں گے تو آپ کو پتہ نہیں اتنے $1 ملین جو ہے وہ فائن دینا پڑے گا، تو پھر فائن دے دیتے، پھر نہ کھیلتے. اگر ابھی تک یہ چیزیں، کیونکہ ہمیں کوئی آواز تو سنائی نہیں دی ہے اینڈی پائیکرافٹ کی کہ باقاعدہ اس نے اپولوجائز کیا یا لکھ کے تو دیا نہیں ہے اس نے. آپ کی ٹیم پروٹیسٹ کر کے بلیک بینڈز پہن کر میدان میں اتر بھی گئی ہے یو اے ای کے ساتھ میچ کھیلنے کے لیے، تو ہمیں کلیئرٹی میں چیزیں پتہ لگنی چاہیے. لیکن اگر ایسا ہوا ہے، اینڈی پائیکرافٹ نے باقاعدہ طور پر معافی مانگی ہے ایز اے میچ ریفری آف ایشیا T20 کپ 2025، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ٹیم نے ایک اچھی اسپرٹ میں ایشیا کپ کھیلنے کا فیصلہ اگر جاری رکھنے، ایشیا کپ باقاعدہ طور پر کھیلنے کا مطلب فیصلہ کر لیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھا فیصلہ ہے. لیکن اب اس پہ ایک سوال، ایک چیز ہے کہ اب میں تو سمجھتا تھا کہ جب انڈیا کے خلاف پہلے میچ کو 14 ستمبر کو پاکستانی ٹیم میدان میں اتری تھی تو اس کے پیچھے ایک اتنا بڑا تمغہ تھا، اور وہ تھا کہ 6 سے 7 مئی سے لے کے 10 مئی تک کی جنگ جو کہ پاکستان نے فلائنگ کلر سے جیتی تھی. تو پاکستانی ٹیم کو تو اتنے کانفیڈنس سے اس میدان میں اترنا چاہیے تھا اور بھارت کی ٹیم کی ایسی کی تیسی پھیر دینی چاہیے تھی. لیکن پتہ نہیں کیوں عجیب امپریشن ایسا آ رہا تھا. میں اس دن انیل کیا گواسکر کو سن رہا تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ جی میں نے وہ 1960 سے کہتا ہے میں پاکستانی ٹیمز دیکھتا آ رہا ہوں، لیکن یہ ٹیم دیکھ کے تو مجھے پتہ نہیں، انہوں نے ایک عجیب سا نام لیا کہ یہ تو پتہ نہیں کوئی ایسے جیسے ہم کہہ دیتے ہیں نا ایک کانے کاچے دی ٹیم ہے، اس طرح انہوں نے کوئی نام لیا. تو یہ امپریشن نہیں جانا چاہیے تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والے میچز میں کم وقت میں کچھ ہو جائے. ایک تو 21 ستمبر کو جو پاکستان اور انڈیا کا میچ ہے اس میں پاکستانی ٹیم کو بالکل انڈیا کو 10 مئی یاد کرا دینا چاہیے. بس آپ سمجھ لیں کہ آپ لوگ جو ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کے فائٹر جیٹس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ جو کرکٹ ٹیم ہے وہ انڈین فورسز ہیں اور انڈین فائٹر جیٹس اڑا رہے ہیں. آپ نے ان کو نہیں چھوڑنا. تو یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. دوسرا، انڈین میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ جی اتنے ٹال کلیمز آپ کو نہیں کرنے چاہیے تھے، کیونکہ آپ نے اگر اتنے بڑے ٹال کلیمز کیے ہیں کہ جی آپ اینڈی پائیکرافٹ کو جب تک ہٹایا نہیں جائے گا ایز میچ ریفری تو آپ نہیں کھیلیں گے، تو اب نہیں ہٹایا تو پھر یہ ٹال کلیمز. تو بھائی یہ ٹال کلیم نہیں ہے، ٹال کلیم نہیں تھا. بات یہ ہے کہ منیمم یہ ہے کہ 2 چیزیں کہیں گئی تھی کہ پاکستان کی طرف سے، یا تو وہ پاکستان کے میچز میں وہ ایز میچ ریفری نہیں ہوگا یا پھر وہ اپولوجائز کر لے. تو وہ دونوں میں سے ایک چیز ہو گئی ہے. ہاں انیشلی آپ کہتے ہو کہ جی ہٹایا جائے، جب آپ نے ایک چیز کا پروٹیسٹ رجسٹر کرنا ہوتا ہے تو آپ کرتے ہو اور ہائی لیول سے آتے ہو اور پھر نیگوشیٹ کرتے کرتے نیچے ایک چیز منوا لیتے ہو. تو یہ کوئی چیز نہیں کہنا چاہیے. لیکن انڈین میڈیا کا اپنا ایک ہے جو وہ کرنا چاہتے ہیں، کہنا چاہتے ہیں، کرتے رہیں. آخر میں ناظرین ایک چھوٹی سی چیز، کاشف عباسی صاحب میرے کولیگ اینکر، بڑے اچھے صحافی، جرنلسٹ، اور انہوں نے آج ایک فورم ایکس پر ٹویٹ کی. وہ نارمل کرتے نہیں ہوتے، وہ دور ہی رہتے ہیں اس سوشل میڈیا کے فورم سے. آج انہوں نے ایک ٹویٹ کی کہ جب ان کی بیگم مہر بخاری صاحبہ اپنے، جو کہ خود ایک اینکر ہیں، دنیا ٹی وی پر پروگرام کرتی ہیں، واضح رہے کہ کاشف عباسی صاحب کو بھی تقریباً 7 مہینے ہو گئے ہیں آف ایئر ہوئے ARY سے. تو کاشف عباسی صاحب نے یہ سوشل میڈیا فورم ایکس پر یہ ٹویٹ کی کہ ان کی بیگم کا اکاؤنٹ جب وہ بینک گئیں تو ان کا اکاؤنٹ فریز کر دیا گیا ہوا تھا، اور یہ ان کے لیے کافی، اور اس سے پہلے کاشف عباسی صاحب سے جب ایک دفعہ ملاقات ہوئی تو وہ بتا رہے تھے کہ ان کے اکاؤنٹس بھی فروزن ہو رہے ہیں. ان کو FIA کے سورسز نے بتایا کہ جی پروب کیا جا رہا ہے آپ کے اکاؤنٹس، ایسیٹس اور دیگر معاملات سب کو پروب کیا جا رہا ہے. تو یہ چیز انہوں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے کر لیں جو بھی ہے، لیکن اس حد تک چلے جانا کہ چلیں کاشف عباسی صاحب کے اکاؤنٹس تو آپ نے فریز کیے ہی ہوئے تھے، آپ نے مہر بخاری صاحبہ کے اکاؤنٹ بھی فریز کر دیے.
تو یہ ایک بڑی افسوسناک خبر ہے. پھر کاشف عباسی صاحب نے جو اینڈ میں لائن لکھی ہے، اس نے کہا کہ کاشف عباسی نے کہا مائی نیم از آلریڈی آن نو فلائی لسٹ، اور پھر جو انہوں نے آخری لائن لکھی کہ ہیو وی لاسٹ آور سٹیزن شپ رائٹس ان دس کنٹری. تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے کاشف عباسی صاحب نے چھوڑا ہے کہ وہ کیا ہم اپنا شہریت کا حق بھی کھو بیٹھے ہیں. بہت بہت شکریہ.